جس طرح آپ قرآن استاد محترم کی آواز میں تلاوت سماعت فرما رہی ہیں انشاءاللہ اسی مرکز میں اسی طرح قاری قرآن پیدا کیے جا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہر ایک بچے کو قاری قرآن بنائے دین سے اور قرآن سے محبت کرنے والا بنائے قرآن کی زبان میں قرآن کا شکوہ افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا تاکوں میں سجایا جاتا ہوں تاکوں سے لگایا جاتا ہوں تاکوں میں سجایا جاتا ہوں آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں تعویز بنایا جاتا ہوں دو دھو کے پلایا جاتا ہوں جزدان حریر و ریشم کے پھول ستارے چاندی کے پھر ادھر کی بارش ہوتی ہے خوشبو میں بسایا جاتا ہوں جیسے کسی طوطا مینا کو کچھ بول سکھائے جاتے ہیں اس طرح پڑھا جاتا ہوں اس طرح سکھایا جاتا ہوں جب قول و قسم تکرار کے لیے جب قول و قسم کے لیے تکرار کی نوبت آتی ہے پھر ہاتھوں پہ اٹھایا جاتا ہوں پھر میری ضرورت پڑتی ہے دل سوز سے خالی رہتے ہیں آنکھیں پر نم ہوتی ہی نہیں کہنے کو ایک ایک جلسہ میں کہنے کو ایک ایک جلسہ میں پڑھ پڑھ کے سنایا جاتا ہوں یہ میری عقیدت کے دعوے قانون پہ راضی غیروں کے یوں بھی مجھے رسوا کرتے ہیں یوں بھی مجھے ستایا جاتا ہے اللہ سے دعا یا الہی ہمیں عمل قرآن کر دے آمین بلند آواز سے بولو بلند ظالم کی طرح یا الہی ہمیں عمل قرآن کر دے یا الہی ہمیں عمل قرآن کر دے پھر میں سرے سے مسلمان کو مسلمان کر دے اب میں تلاوت کے لیے دعو دیتا ہوں تشویلان میں ہے جناب قاری مدثر عزیزی صاحب لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله لقد أحصاهم وعدهم
صدق الله العظيم.